بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آل آنر چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، جہاں رہیں خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اللہ کی رحمت کے سائے میں رہیں. آج ہم آپ کو سکھانے جا رہے ہیں چنئی کا پلاؤ. ان کے لیے ہمیں کن چیزوں کی ضرورت ہوگی آج چلتے ہیں دیکھتے ہیں. اس کے لیے ہمیں چاہیے پیاز میڈیم سائز کی، ایک بڑی ایک عدد، اور مسالے میں ہم نے لیا ہے زیرا 1 ٹیبل اسپون، اور یہ تیز پتے ہیں 2 سے 3 عدد، اور یہ ہیں کالی مرچیں 6 سے 7 عدد، اور 2 دار چینی کے ٹکڑے لیے ہیں 1 1 انچ کے، اور یہ 1 بادیان کا پھول لیا ہے، اور 1 پیالی دہی لیا ہے ہم نے، اور چنے لیے ہیں 200 گرام، اور چاول لیے ہیں ہم نے 500 گرام، اور یہ ہیں پسی ہوئی ہری مرچیں، اور چند دھنیے کی پتیاں، پودینے کی پتیاں. چولہے کا فلیم آن کر لیں. اب ہم اس میں ڈالیں گے آئل. آئل ہمارا گرم ہو گیا ہے، اب اس میں شامل کریں گے ہم پیاز. پیاز کو گولڈن براؤن ہونے تک پکائیں گے. پیاز ہمارا گولڈن براؤن ہو گیا ہے، کافی خوبصورت کلر آیا ہے اس کا. اب ہم اس میں شامل کریں گے کھڑا مسالہ. اس میں زیرہ شامل ہے، کالی مرچیں، دار چینی، بادیان کے پھول، تیز پتا. تھوڑی دیر اس کو بھونیں گے. اب ہم اس میں چنے شامل کریں گے. چنوں کو میں نے نمک ڈال کے تھوڑا سا ابال کر لیا تھا، اتنا زیادہ نمک نہیں ہے اس میں. جب ہم چاولوں میں نمک ایڈ کریں گے تو اس وقت آپ کو بتا دیں گے ہم نے کتنا نمک شامل کیا ہے اس میں. اس میں ہم پھر ہری مرچ ایڈ کریں گے، ہری مرچوں کو، اور یہ دہی میں نے پھینٹ لیا تھا. ہم اس میں ٹماٹروں کی جگہ پہ دہی استعمال کریں، کیونکہ پاکستان میں ٹماٹر بہت مہنگے ہو گئے ہیں، تو ٹماٹر کا آپشن جو ہے وہ دہی، ہم دہی یوز کر رہے ہیں کٹوری. اس میں نمک شامل کریں گے، 2 ٹیبل اسپون کے قریب نمک شامل کریں گے. کوٹی مرچیں شامل کریں گے. آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق زیادہ یا کم کر سکتے ہیں. اس میں کوٹی مرچیں بہت ہی اسپائسی لگتی ہیں، 2 چمچ کے قریب. تھوڑا سا اس کو بھون لیں گے. اس میں پانی شامل کریں گے. میں نے اس گلاس سے میجرمنٹ کی تھی، آپ کے پاس جو بھی برتن اویلیبل ہو اسے آپ میجرمنٹ کر سکتے ہیں. تو ہم اس میں پانی شامل کریں گے. یہ میں نے 2.25 گلاس چاول لیے تھے، تو اس میں پانی جو ہے وہ تقریباً 4 گلاس کے قریب ڈالیں گے. پانی کو ابال آ گیا ہے، اب اس میں ہم شامل کریں گے چاول. چاولوں کو میں نے 20 منٹ پہلے بھی بھگویا تھا، یہ اچھی طرح سے بھیگ گئے. اسے اچھی طرح سے مکس کریں گے، اور اب ان کے پکنے کا انتظار کریں گے. چاول ہمارے تقریباً پک چکے ہیں، اب دم دیں گے انہیں. یہ دیکھیں کتنے نکھرے بنے، اتنی بھینی بھینی خوشبو آ رہی ہے ان میں سے. اب ہم ان میں اس میں دھنیا پودینہ شامل کریں گے. دم پہ رکھ دیں گے.
चावल हमारे अब तैयार है, अब हम इसे डिश आउट करके दिखाते हैं आपको। गर्मा गर्म पुलाव, देखो भीनी भीनी खुशबू आ रही है इसकी। ये डिश आउट कर लिया, अब हमने देखें कितना खूबसूरत लग रही है। हमारा पुलाव तैयार हो गया है पक्का। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अब तक दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। वसलाम।